اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے تمام بہنوں بھائیوں کو السلام علیکم۔ پیارے بہنوں بھائیوں، آج جو موضوع کیا ہے وہ ہے کھانسی کے لیے۔ خشک کھانسی ہے، پرانی کھانسی ہے، کالی کھانسی ہے، کسی بھی طرح کی آپ دیکھ رہے ہیں کہ سیرپ پی رہے ہیں، دوائیاں پی رہے ہیں، ہومیوپیتھک، ایلوپیتھی، دیسی انگریزی، تو آرام نہیں آ رہا۔ تو قرآن حکیم حکمت سے بھرا ہوا، ہم قرآن سے دور ہے، قرآن ہم سے دور نہ ہوا ہے نہ ہوگا۔ جیسے ہمارا رب شہر سے قریب ہے، اپنے رب کو تلاش کریں۔ جناب علی المرتضیٰ علیہ السلام کا، حضور کا، مولا کائنات کا فرمان علی شان ہے کہ جن کو رزق تلاش کرتے ہو نا، مارے مارے پھرتے ہیں، جہاں سبب لگے وہاں جاتے ہیں، کتنی محنت کرتے ہیں، 10 گھنٹے 12 گھنٹے 14 گھنٹے رزق کے لیے کہ اللہ ہمیں رزق عطا کر۔ تو اس سے بڑھ کر رات کو 2 بجے جاگو، اس کو تلاش کرو جس نے تمہیں رزق دیا تھا۔ یہ آپ کا فرمان علی شان ہے مولا کائنات کا۔ تو بھائیوں، بات ساری ہم قرآن سے دور ہو کے عالم اسلام ذلت رسوائی میں ہم گر گئے ہیں۔ اللہ ہم سب کو ہدایت دے کہ ہم قرآن سے جائٹ ہو جائے۔ آج جو کچھ ہو رہا ہے، جو سیاسی معاشی جو بھی کچھ ہے، وہ قرآن سے دوری کی وجہ سے، ہماری اپنی وجہ سے ہے۔ توبہ نعوذ باللہ استغفر اللہ۔ اللہ نہیں چاہتا اپنے بندوں کو سزا دینی، اللہ اپنے محبوب کے امتیوں کو سزا نہیں دینا چاہتا۔ ہم خود گندے ہیں، ہم خود نافرمان ہے، ناجار ہے۔ اللہ میں کہتا کچھ ہے، کرتے کچھ ہے، تو پھر بھی وہ رحیم کریم ہے۔ بھائیو، یہاں پھر ایک شعر آپ کو سناؤں گا، میاں محمد بخش رحمۃ اللہ علیہ کا شعر ہے پنجابی کا، کہ آپ فرماتے ہیں ایک گناہ جے باپے ویکھن دیور دیس نکالا، ایک گناہ جے باپے ویکھن دیور دیس نکالا، لکھ گناہ جے مالک ویکھے پھر بھی پردے پاون والا۔ بھائیو، یہ سچ ہے، اٹل ہے کہ میں اپنی بات کروں، آپ جو لوگ سن رہے ہو، جہاں میرا میسج جا رہا ہے، آپ جنتیوں نیک و صالح، میں اپنا ذکر کرتا ہوں، اپنی بات کرتا ہوں کہ بھائیو، اربوں خربوں گنتی ختم ہمارے گناہ ہے، اس کے باوجود جورز کرتے قبول کر لیتا ہے۔ ادھر ہاتھ اٹھاتی ہے، اور اکثر کو ایسا ہوتا ہے ہاتھ بھی نہیں اٹھاتے، زبان سے بات نکلتی بھی نہیں، دل میں ہے، قبول کر لیتا ہے۔ دوسری بات بھائیو ایک اور بتاؤں، میرے اللہ کی شان اللہ کیا ہے کہ اگر آپ گناہ کرتے ہیں کوئی بھی کسی بھی طرح کا، وہ 40 دن تک لکھا نہیں جاتا۔ اللہ فرماتا ہے کہ میرا بندہ توبہ کرے گا، معافی مانگے گا، استغفار پڑے گا، چھوڑ دوں گا۔ جب یہ رجوع نہیں کرتا نا، تو 40 دن کے بعد حکم دیتا ہے لکھ لو، اس کا گناہ قلم بند کر لو۔ دیکھو کتنا رحیم ہے وہ۔ اب آ جاؤ نیکی کی طرف۔ آپ نے ارادہ کیا کہ میں نے فلاں شخص کو حج کروانا ہے، یا کوئی غریب ہے میں نے اس کو 2 لاکھ دینا ہے، یا میں نے پانی کا کنواں بنوانا ہے، میں نے واٹر فلٹر لگوانا ہے، کسی بچی کی میں نے شادی کے 10 لاکھ دینا ہے۔ آپ بھول گئے، آپ نے وہ کیا نہیں، لیکن ارادتاً خالصتاً اللہ اور اللہ کے رسول کی خوشنودی کے لیے آپ نے ارادہ کیا، تو بھائیوں اس نے حکم دیا فوری لکھ لو۔ وہ آپ کے نامہ اعمال میں نیکی لکھی گئی، آپ کا اجر شروع ہو گیا، آپ کو اس کا اجر ملے گا۔ وہ آپ نے کیا نہیں، کسی بھی وجہ سے وہ رہ گیا، لیکن اسی لیے اللہ فرما رہا ہے کہ اعمال کا دار و مدار نیتوں پر ہے۔ تو بھائیوں، صالح بنے اور صالح کی تلقین کریں۔ جب ہم نیک ارادہ کریں گے، قرآن کے اوپر چلیں گے، اللہ ہماری تمام مشکلیں ختم کر دے گا۔ اب چلتے ہیں موضوع کی طرف کہ آپ نے کھانسی کے لیے کسی کی طرف بھی کتنی پرانی کھانسی ہو تو باوضو، شرط وضو کی ہے، اگر نماز کے بعد کرے تو کیا ہی بات ہے۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ سیاہ نمک لینا ہے یا سفید، جو آپ کو اچھا لگے۔ اس کے اوپر آپ نے آیت پڑھنی ہے سورہ سواد۔ سورہ سواد کی آیت نمبر ہے 20۔ قرآن کریم سے تصحیح کر سکتے ہیں، دیکھ سکتے ہیں، یاد کر سکتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وشددنا ملکہ وآتیناہ الحکمۃ وفصل الخطاب۔ یہ چھوٹی سی آیت ہے، اس آیت کو آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، بسم اللہ ایک بار پڑھنی، باقی نہیں پڑھنی، سٹارٹ میں پڑھنی بسم اللہ الرحمن الرحیم، جو کہ لازم ہے۔ اس کے بعد 20 بار آپ نے
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का विरद नहीं करना। इसी आयत को 21 बार पढ़ना है। नमक सफेद ले डली या स्याह ले ले या पिसा ले ले, उसको दम करें, उसको चाटना है जुबान से, जैसे गोली नहीं चूसते आप, टॉफियां चूसते हैं 2 बार 3 बार। तो ये आपने अमल जो करना है भाइयों 5 दिन करना है। इंशाअल्लाह ताला किसी भी तरह की पुरानी से पुरानी खांसी इस कुरान की बरकत से खत्म हो जाएगी। ये यकीन रखिए, मेरे आका ने फरमाया कि नमाज को शुभ खुजू से पढ़ो, जो कि हम नहीं पढ़ते, हुक्म दिया गया है। और ये भी फरमाया मेरे आका ने कि हर नमाज आखिरी पढ़ो। उसके मानी भी यही है कि दोबारा अब हमने ईशा पढ़नी है तो फजर पढ़े कि ना पढ़े, आज ही बख्शिश करवा लो। सुबह पता नहीं जिंदा रहे कि ना रहे, सोते हम नहीं वो सुलाता है, जागते हम नहीं वो जगाता है, सारा काम उसी से हो रहा है। वो ऐसे नहीं कह रहा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, कुरान सच कह रहा है, वो तारीफ के लायक है, वो अजमत के लायक है, वो सजदों के लायक है, वो अल मुतकब्बिर है, जितना गरूर करे वो थोड़ा है। तो भाइयों ये छोटा सा वजीफा है, ये इंशाअल्लाह करे, आपको किसी दुआई की जरूरत नहीं है। सबसे बड़ी दुआई कुरान है। जब खुशू व खुजू से यकीन कामिल से पढ़ेंगे तो इंशाअल्लाह ताला 1 ही 2 दिन में अल्लाह शिफा दे देगा। लेकिन अमल पूरा करें, बेल आइकन को प्रेस करें, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें, वीडियो को शेयर किया करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग मुस्तफीज हो सके। नंबर मेरे आपके पास आ रहे हैं दोनों, जब जब चाहे बिला मुआवजा बिला किसी हदिये के खिदमत के लिए हाजिर हूँ। अस्सलाम वालेकुम, अल्लाह हाफिज।